अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जी बड़ी खबरें आ रही हैं और धड़ाधड़ खबरें आ रही हैं। सबसे बड़ी खबर, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब की अदालत के अंदर अली अमीन गंडापुर की खान के साथ मुलाकात के हवाले से समाअत होती है, जहां पे अडयाला जेल के हुकाम ये बताते हैं कि देखिए हमें तो कोई एतराज ही नहीं है, हमने तो कोई गंडापुर की मुलाकात पर पाबंदी लगाई ही नहीं थी, तो लिहाजा सत बिस्मिल्लाह आए गंडापुर साहब वो इमरान खान से मिले। और डिप्टी सुपरिटेंडेंट ने अदालत को यह भी बताया कि देखिए हमने कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किए हुए हैं, वो कोऑर्डिनेटर हमें नाम दे देते हैं कि आज फलां ने मिलना है, कल फलां मिलेगा, तो उसके मुताबिक हम मुलाकात करवा देते हैं। जस्टिस अरबाब ताहिर ने कहा हमें पता है आप जो कुछ करते हैं, आपने कोऑर्डिनेटर जो मुकर्रर किए हुए हैं ना, उसमें से एक कोऑर्डिनेटर इंतजार हुसैन पंजुत्था पिछले 20-25 दिनों से लापता हैं, अगवा हो चुके हैं, तो लिहाजा हमें पता है कि आप क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे। तो अडयाला जेल के डिप्टी सुपरिटेंडेंट ने कहा कि नहीं, उसके अलावा भी बैरिस्टर गौहर हैं, बैरिस्टर जो है वो सलमान अकबर राजा हैं, तो लिहाजा वो एक लंबी फहरिस्त है, तो हम मुलाकात करवा देंगे, इस हवाले से आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है। दूसरे नंबर पे जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने ऑर्डर किया कि इमरान खान को जेल मैनुअल के मुताबिक तमाम सहूलियात फराहम की जाएं, जिसके अंदर जो जो उनका हक है, यानी इखबार उनको देना, पीटीवी की सहूलत देना, इसके अलावा यूके के अंदर उनके बच्चों के साथ टेलीफोन पर गुफ्तगू कराना, यहां तक की भी उन्हें इजाजत जो है वो फराहम की जाए। शुएब शाहीन साहब से मुकालमा हुआ अरबाब ताहिर साहब को, उनका जेल हुकाम बता रहे हैं जी वो सिक्योरिटी थ्रेट थे, इस वजह से कोई जो है वो 20-25 दिन के लिए मुलाकातों पर पाबंदी थी, तो असल में वो इसलिए मामलात जो थे वो गड़बड़ थे, अदरवाइज तो मुलाकातें रूटीन के मुताबिक हो रही थी। शुएब शाहीन साहब ने बताया कि सर जितने जेल थ्रेट है ना, ये आप ही के साथी जज जैसे सरदार इजाज इसहाक ने एक हुक्म दिया था कि 3 बजे तक इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पेश करें। उसके बाद ये जो थ्रेट वाले हैं ना, इनकी दौड़ें लग गई थी, हमारी मिन्नतें कर रहे थे, हमारे तरले कर रहे थे, खुदा के लिए आप अडयाला जेल आ जाए ना, आप यहां पे इमरान खान के साथ मुलाकात कर लेना, तो फिर फैसल फरीद चौधरी की, सलमान अकबर राजा की और शुएब शाहीन की मुलाकात हुई थी। तो उन्होंने कहा उस वक्त कहां गए थे थ्रेट, उस वक्त कहां गए थे खतरात। अच्छा जी, अडयाला जेल से एक तो आज 190 मिलियन वाली समाअत होनी है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गालबन 7 नवंबर तक हतमी फैसला सुनाने से रोक रखा है, स्टे ऑर्डर दे रखा है। और बहरहाल आज जो है वो सहाफी भी जाएंगे, समाअत भी होगी, तो इमरान खान की जो पॉलिसी है एहतजाज को लेकर और बाकी मामलात को लेकर किस तरह से बढ़ना है, क्योंकि रात को सलमान अकबर राजा ने कहा था कि कल हम ऐलान करेंगे कि हमारी अगली जो है वो एक जो डिसाइसिव मूवमेंट है, यानी जो हतमी हमने फैसला करना है एहतजाज के हवाले से, लॉन्ग मार्च के हवाले से, वो कल हम ऐलान करेंगे। तो आज अडयाला जेल से इस हवाले से बड़ी खबर आ सकती है। जो एक खबर आई है अडयाला से वो ये है कि इमरान खान कैद के दौरान जो है एक किताब लिख रहे हैं, एक बुक जो है वो लिख रहे हैं मुसलसल, जो कि जल्द शाया भी हो जाएगी, और दी होप यानी उम्मीद के नाम से इमरान खान किताब जो है वो लिख रहे हैं। दूसरा नंबर पे काजी साहब के साथ जो कुछ बरतानिया के अंदर हो रहा है, यानी काजी साहब खुद कहते थे ना कि अगर आप किचन की गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते ना, तो आपको किचन में नहीं होना चाहिए। अब वो जो यूके वाले हैं ना, वो कहते हैं काजी साहब अब कब गर्मी बर्दाश्त करें, या तो यहां से जाएं, वापस जाएं ना पाकिस्तान, वो पाकिस्तान जिसको आप सुनहरी बना के आए हैं, वो पाकिस्तान जिसके अंदर आप कानून आइन की हाकमियत, जहां पे आप बड़े बड़े आइन के मकबरे बना के आए हैं, वहां जाए ना। वहां पे तो यूके से ज्यादा फंडामेंटल राइट्स हैं, वहां पे तो कोई अगवा बिल जबर और कोई कुछ भी नहीं है, वहां तो बहनों बेटियों की इज्जत भी महफूज है, इलेक्शन भी मेरिट पर होते हैं, मेरिट पर हुकूमतें आती हैं, तो लिहाजा आप वहां पे जाएं, यहां या फिर यहां पे किचन की गर्मी जो है वो बर्दाश्त करें। मेहर बुखारी साहबा आजकल दुनिया न्यूज प्रोग्राम करती हैं, तो दुनिया में मेहर बुखारी, तो वहां पे जो थे पीटीआई के सेक्रेटरी इतलात शेख वकास अकरम, तो उनसे पूछा गया कि आप माजरत करते हैं, आप मुजम्मत करते हैं जो कुछ काजी साहब के साथ इंग्लैंड के अंदर हुआ है, लंदन के अंदर, मिडिल टेंपल के अंदर हुआ है? मैं बिल्कुल नहीं मुजम्मत करूंगा, ये एक रवैया है, ये एक इन्वेस्टमेंट है, जो इन्वेस्टमेंट काजी साहब ने की थी
آج وہ بھگت رہے ہیں چاہے جو بھی ہو جائے. مہر بخاری نے کافی کہا دیکھیے سر ہمیں کہیں پہ سٹاپ کرنا پڑے گا, فل سٹاپ لگانا پڑے گا, یہ کرنا پڑے گا, وہ کرنا پڑے گا, یہ ٹھیک نہیں ہے, فلاں کے ساتھ بھی ایسا ہوا تو فلاں کے ساتھ بھی ایسا ہوا. جو بھی ہوا تھا قاضی صاحب آپ کچن کی گرمی برداشت کریں, ہماری جانب سے کوئی مذمت ومت نہیں ہے. جبکہ خبر آ گئی ہے کہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ پر لندن میں حملہ کرنے والوں میں شامل ہیں جو لوگ ہیں ان کی پہچان ہو گئی ہے. سعدیہ لاہور سے ہیں, ان کا تعلق فہیم سعدیہ کا شوہر ہے, اور اس کے علاوہ شایان علی ہیں, اور شایان علی کی ماں عائشہ ہیں. ان لوگوں کی شناخت ہوئی ہے اور حکومت پاکستان نے ان کے خلاف پاکستان میں FIR درج کرنے کا کہہ دیا ہے, اور ان کے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بلاک. ویسے UK نیشنل وہ ایک سیکنڈ میں اٹھا کے آپ کو باہر ماریں گے. یعنی UK والے تو لوگ شکر کرتے ہیں, یعنی یہاں سے جو پاکستان میں ایون ڈنکی لگا کے بھی جاتے ہیں نا, وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر کوئی جعلی پیچھے پرچے ہی کروا دو تاکہ ہمیں اسائلم مل جائے. اب ان کا موقف تو مزید مضبوط ہوگا کہ وہ پیچھے پاکستان والے ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں. تم انہیں GST اسٹیٹس پلس دیتے ہو, تم انہیں جو ہے وہ ادھر اجازتیں دیتے ہو کہ آؤ لندن کے اندر رہو, ایمن فیلڈ کے اندر رہو, سہولیات دیتے ہو, سیکورٹی دیتے ہو, یہ تمہارے شہریوں پر پرچے کر رہے ہیں. لہذا یہ ایک فضول اور بکواس ایکسرسائز ہے, اس سے حاصل کچھ نہیں ہوگا. ایک اور بڑی خبر اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اعظم سواتی کو کل صبح 9 بجے ہائی کورٹ کے سامنے پیش کرنے کا حکم دے دیا. جیسے سمر رفعت امتیاز صاحبہ نے حکم دیا ہے, اور کل ہی رپورٹ طلب کی تھی جیسے ارباب طاہر صاحب نے اور میاں گل صاحب نے. اور میاں گل صاحب نے جو ابو الاسناد کے بارے میں کل فرمایا تھا وہ آپ کو اب پتہ چل چکا ہے. اب ابو الاسناد پر ایک اور نیا الزام یہ کہ عدالتی وقت گزر جانے کے بعد یعنی شام 6:30 بجے کے بعد کہیں پہ اعظم سواتی کو پیش کیا جاتا ہے ان کے نواسے کے مطابق اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں, اور ابو الاسناد ذوالقرنین ان کا جسمانی ریمانڈ بھی دے دیتے ہیں. تو وہ ایک سنگین مس کنڈکٹ. تو اس حوالے سے ایک رپورٹ طلب کی تھی, تو آج جسٹس سمن رفعت نے حکم دیا کہ کل 9 بجے تک, کل صبح ہر حال میں اعظم سواتی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ پیش کیا جائے. تو یہ ایک بڑی پیش رفت ہے, ایک بڑی بریکنگ نیوز. پھر ایک خبر جو کل رات کو آئی, اور رات کو آپ کو پتہ ہے زمان پارک کے اندر جو کچھ ہو رہا تھا, بشرا بی بی وہاں پہ پہنچی, پھر وہاں پہ پولیس بھی پہنچ گئی تھی, گھیراؤ کیا ہوا تھا, شاید ان کی سیکورٹی کے لیے وہ پولیس تھی, تاثر گیا کہ ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے, اور پھر کارکن بھی وہاں پہ پہنچے. تو ایک خبر جو ہے وہ سکپ ہو گئی تھی جو کہ بڑی خبر ہے. وہ خبر یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کا ایک اور فیصلہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے, اور جسٹس منصور علی شاہ کو تنازعات کے حل کی جو متبادل کمیٹی ہے اس کا چیئرمین مقرر کر دیا ہے. جب یہ مخصوص سیٹوں والا فیصلہ آیا تھا نا, تو اس سے پہلے جسٹس منصور علی شاہ اس کمیٹی کے رکن تھے, چیئرمین نہیں تھے, رکن تھے. اب جسٹس یحییٰ آفریدی نے صرف رکن ہی نہیں بلکہ اس کمیٹی کا سربراہ بھی بنا دیا ہے, جس کے اندر جسٹس جو ہے وہ عائشہ ملک بھی ہیں اور جیسے شاہد وحید صاحب بھی ہیں. تو لہٰذا یہ یعنی جسٹس جو قاضی کر کے گیا یا جو حکومت یا طاقتور چاہتے تھے ان سارے فیصلوں پر اب جسٹس یحییٰ آفریدی کاٹا جو ہے وہ لگاتے جا رہے ہیں. اور ایک اور اہم چیز جو ہے کہ رات کو نام آ گئے تھے عمر ایوب کا, شبلی فراز کا, اور ادھر سے بلاول بھٹو کا اور عرفان صدیقی کا. اب یہ چاروں قانون کے طالب علم نہیں ہیں, یعنی چاروں قانون دان نہیں ہیں, وکیل نہیں ہیں, آئین کو کوئی زیادہ سمجھنے والے لوگ نہیں, اگرچہ سیاستدان ہیں. اب یہ سارے جو آئین اور قانون کو نہیں جانتے, ایکسپرٹ نہیں ہے, یعنی ایکسپرٹ نہیں ہے سادہ لفظوں کے اندر, یہ ججز کی تعیناتی کریں گے. اب اصل میں 5واں ممبر جو سب سے اہم ہوگا اقلیت سے, جو کہ ہوگا اقلیت سے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اقلیت والا بھی محض نمبر پورے کرنے والا کے لیے اس کمیٹی میں ڈالا جائے گا یا میرٹ پر ڈالا جائے گا. ظاہر ہے جس طرح سے جو کچھ ہو رہا ہے بظاہر یہ ہو رہا ہے کہ نمبر گیم کی گیم ہے, جج چاہے جو بھی آ جائے, ہمارا جج تمہارا جج, انصاف کا اس ملک سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ جو ہے وہ مریم نواز پہ کافی تنقید ہو رہی ہے. جو کل مریم نے کہا تھا کہ میں بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو خط لکھوں گی جو سموگ والا معاملہ ہے, جو پولوشن والا معاملہ ہے. اچھا, اب اس پہ تنقید کیا ہو رہی ہے کہ رؤوف حسن کے موبائل سے اگر بھارتی جرنلسٹ کا نمبر نکل آتا ہے تو وہ را کا ایجنٹ بن جاتا ہے. علی امین گنڈا پور اگر افغان کونسلر سے مل لیتا ہے تو وہ جناب صوبہ ایک الگ بغاوت پہ چل پڑتا ہے, علیحدگی کی طرف چل پڑتا ہے. صوبہ اپنے معاملات خود, اور وہ پاکستان کی ریاست اور دفتر خارجہ میں انٹرفیرنس ہو جاتی ہے. تم برکھا دت کو بلاؤ, صرف رابطہ نہیں, برکھا دت کو بلاؤ, اس کو ہوسٹ کرو, اس کو انٹرویو دو کہ مجھے مودی کی یاد آ رہی ہے, کاش مودی بھی آتا ہے اس جو کانفرنس پر. تو وہ جو ہے وہ ایجنٹ ہی نہیں ہے.
اور پھر تم جو ہے الگ سے خط لکھو ایک صوبہ ہو کے اور بھارتی پنجاب کے ساتھ اور بھارت کے ساتھ ڈپلومیسی کرو، سموگ ڈپلومیسی کرو، یعنی کرنی چاہیے، کوئی بری چیز نہیں ہے، یعنی صوبے کو خط لکھنا چاہیے، میں یہ کہہ رہا ہوں، لیکن پھر منافقت نہیں ہونی چاہیے. یعنی آپ کریں تو کوئی علیحدگی، کوئی دفتر خارجہ، کوئی ریاست کی رٹ کو مسئلہ نہیں ہوتا، اور آپ کریں تو آپ کی مہمان نوازی ہوتی ہے، اور آپ کریں تو آپ مودی کے ساتھ یارانہ اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ دونوں ملکوں کے اچھے تعلقات ہوں، پڑوسی ملک ہیں. تو افغانستان پڑوسی ملک نہیں ہے، افغانستان کے ساتھ اس وقت جو مسائل ہیں وہ بھارت سے زیادہ ہیں، تو لہٰذا یہ منافقت ہے. بہرحال آج بڑی خبریں آئیں گی، آج ایک بڑا دن جو ہے وہ ثابت ہو سکتا ہے. پاکستان زندہ باد.